الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في بشيرا ونذيرا ودائيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا وقال الله في مقامه الآخر رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون Oh.
سمدی حمد و ثنا اللہ سبحانہ و تعالی دی مقدس ذات واسطے انگن لا تعداد درود و سلام امام الاولین والآخرین شفیع المسلمین رحمت للعالمین آمینہ دلال پیکر حسن و جمال صاحب شرف و کمال پوری کائنات دے سردار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے مختصر حمد و ثنا تو بعد اللہ سبحانہ و تعالی تسا احباب دا سماعت فرمانا میرا سنانا اپنی بارگاہ اندر مقبول و منظور فرمائے۔ آقا علیہ الصلات والسلام دے نواسیاں دے اندروں ایک نواسے سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ دی زندگی دے کچھ پہلو تسا احباب دے سامنے رکھنا چاہنا۔ اللہ حق سچ بیان کرن دی اس تو بعد عمل دی توفیق نصیب فرمائے۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ آقا علیہ الصلات والسلام نال بہت زیادہ پیار محبت رکھ دے اور آپ بھی حضرت حسین نال بہت زیادہ پیار رکھ دے، بلکہ آپ نے فرمایا اللہ میں حسین نال پیار کرنا، جڑا انہاں نال محبت پیار رکھے اللہ تو اودے نال محبت فرما۔ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ شعبان دی 5 تاریخ ہجرت دا 4th سال میرے آقا مکیوں ہجرت کر کے مدینے گئے، 4th سال ہفتے والے دن سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ جناب علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ دے گھر دے اندر پیدا ہوئے۔ آقا علیہ السلام نو خبر ملی، آپ گئے گھر پہنچے، آپ نے پوچھا علی بیٹے دا نام کی رکھے ہے؟ حضرت علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ نو فرماندے نے آقا میں نام حرب رکھے ہے۔ آپ نے فرمایا نہیں، حرب دا میں نے لڑائی کرنے والا، جنگ کرنے والا، جنگ جو۔ آپ نے فرمایا علی دا نام یہ نہیں رکھنا، یہ دا نام میں محمد رکھنا صلی اللہ علیہ وسلم۔ آقا جو حکم، آپ نے فرمایا میں اس بچے دا نام حسین رکھنا رضی اللہ تعالی۔ نام کنے رکھیا بولو بھی، کنے رکھیا؟ حضور علیہ السلام نے حسین دا نام حضور علیہ السلام نے رکھیا۔ میرا آقا علیہ الصلات والسلام نے کھجور لئی اور اپنے دانا نال دندا نال انہوں نرم کیتا، نرم کر کے میرے آقا علیہ السلام نے بالکل بریک کر کے تے حضرت حسین دے گلے اندر جنہوں سے گڑتی کہنے ہیں میرے آقا علیہ السلام نے خود دیتی۔ اور اس تو بعد
ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਸੱਤਵਾਂ ਦਿਨ ਆਇਆ, ਕਿਨਵਾਂ ਦਿਨ ਬੋਲੋ ਸਾਰੇ, ਕਿਨਵਾਂ ਦਿਨ? ਸੱਤਵਾਂ ਦਿਨ ਆਇਆ ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੇ ਕੰਨ 'ਚ ਅਜ਼ਾਨ ਕਹੀ, ਸੱਤਵੇਂ ਦਿਨ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੋ ਵਸਲਾਮ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਬਾਲ ਉਤਰਵਾਏ, ਝੰਡ ਉਤਰਵਾਈ ਔਰ ਫਰਮਾਇਆ ਇਹਦੇ ਤੋਲ ਕੇ ਵਜ਼ਨ ਕਰਕੇ ਬਰਾਬਰ ਅੰਦਰ ਚਾਂਦੀ ਸਦਕਾ ਕੀਤਾ ਜਾਏ। ਔਰ ਆਪ ਨੇ ਸੱਤਵੇਂ ਦਿਨ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਦੇ ਖਤਨੇ ਕਰਵਾਏ ਔਰ ਆਪ ਨੇ ਦੋ ਮੈਂਡੇ ਮੰਗਵਾਏ, ਛੱਤਰੇ ਮੰਗਵਾਏ। ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਅਕੀਕਾ ਵੀ ਮੇਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਸੱਲਮ ਨੇ ਕੀਤਾ। ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ, ਗੌਰ ਕਰਨਾ, ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਣਾ, ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੋ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਰੱਬ ਨੂੰ ਵੀ ਪਿਆਰ, ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਵੀ ਪਿਆਰ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਨੂੰ ਵੀ ਪਿਆਰ, ਉਮਰ ਨੂੰ ਵੀ ਪਿਆਰ, ਉਸਮਾਨ ਨੂੰ ਵੀ ਪਿਆਰ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਉਲ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਨੂੰ ਵੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਔਲਾਦ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦੇ ਨਵਾਸੇ ਹੋਰ ਵੀ ਨੇ, ਨਵਾਸੇ ਹੋਰ ਵੀ ਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪਿਆਰ ਕਿਉਂ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮੁਹੱਬਤ ਕਿਉਂ ਸੀ? ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਿ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਉਲ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਉਹ ਦਾਮਾਦ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਖੂਨੀ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ। ਕਿਹੜਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ? ਕਿਉਂਕਿ ਚੱਚਾ ਦੇ ਬੇਟੇ ਨੇ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਖੂਨੀ ਰਿਸ਼ਤਾ, ਕਰੀਬੀ ਰਿਸ਼ਤਾ, ਦੂਸਰਾ ਸਹਾਬੀ ਦਾ ਰਿਸ਼ਤਾ, ਤੀਸਰਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਪਰਵਰਿਸ਼ ਵੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਪਾਈ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਦਾਦਾ ਫੌਤ ਹੋਇਆ ਨਾ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਦਾ, ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲੇ ਬੁਲਾ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕਿ ਮੈਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਿ ਹੁਣ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਜਾਣ ਵਾਲਾ, ਅਤੇ ਇੰਝ ਕਰੋ ਨਾ, ਇਸ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਕਫਾਲਤ ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ? ਸਾਰੇ ਆਏ, ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ, ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ, ਕੋਈ ਆਉਂਦਾ ਮੈਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਦਾਦਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਵੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤਰ ਜਿਹੜਾ ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਹੈ ਨਾ, ਇਹ ਸਹੀ ਲੱਗਦਾ। ਸਨਾ ਸਿਆਣਾ ਬੰਦਾ, ਤਨਾ ਬੰਦਾ, ਅਤੇ ਇਹਦੀ ਘਰਵਾਲੀ ਵੀ ਸਿਆਣੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਸਹੀ ਤਰਬੀਅਤ ਕਰੇਗੀ। ਤੋ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅੰਦਰ ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਦੇ ਘਰ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਲਬ ਦੇ ਗਏ ਕਿ ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਕਫਾਲਤ ਕੌਣ ਕਰੇਗਾ? ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਕਰੇਗਾ। ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲੀ ਸਿਆਣੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਬਚਪਨ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਿੱਸਾ ਅਬੂ ਤਾਲਬ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਆ। ਅਲੀ ਉਲ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਵੀ ਉੱਥੇ ਇਕੱਠੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਇਹ ਖੂਨੀ ਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਬੇਸ 'ਤੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ, ਮੁਹੱਬਤ ਵੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਔਰ ਫਿਰ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਲਖਤੇ ਜਿਗਰਾਂ 'ਚੋਂ ਪਿਆਰੀ ਬੇਟੀ ਸੈਯਦਾ ਫਾਤਿਮਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ, ਸਭ ਤੋਂ ਲਾਡਲੀ ਬੇਟੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਿਕਾਹ 'ਚ ਦਿੱਤਾ। ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਜਿਹੜੀ ਔਲਾਦ, ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇਹ ਵੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਹੋਇਆ ਕਿ ਬਾਕੀ ਔਲਾਦਾਂ ਬਚਪਨ ਅੰਦਰ, ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਹਕੀਕੀ ਬੇਟੇ ਬਚਪਨ ਅੰਦਰ ਹੀ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ, ਔਰ ਬਾਕੀ ਨਵਾਸੇ ਅਜੇ ਹਜ਼ਰਤ ਰੁਕਈਆ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹਾ, ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਬੇਟਾ ਇੱਕ ਅਬਦੁੱਲਾ ਹੋਇਆ, ਉਹ ਖੇਡ ਰਹੇ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੇਲਦਿਆਂ ਖੇਲਦਿਆਂ ਇੱਕ ਮੁਰਗੇ ਨੇ ਚੁੰਝ ਮਾਰੀ, ਅੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੱਗੀ, ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ ਬਚਪਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੀ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ। ਤੋ ਚੂੰਕਿ ਇਹ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰੀਆਂ 'ਚੋਂ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਰੱਖਦੇ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ, ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ,
عنہو اللہ دے رسول بہت زیادہ پیار کر دے، محبت کر دے، بلکہ زندگی اندر میرے مصطفیٰ نے اے بھی فرما دیتا سی، اے میرا بیٹا شہید ہوئے گا، اے میرا بیٹا شہید ہوئے گا، انہیں صبر آلے، انہیں صبر آلے۔ توجہ فرمانا ذرا، اللہ ذوالجلال دے قرآن نے بیان فرمایا ہے، اللہ فرمان دینے، لا تجد قوما یؤمنون باللہ والیوم الآخر یوادون من حاد اللہ ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان۔ اللہ ذوالجلال نے فرمایا، اے نبی دے صحابی وی نے، نبی دے نواسے وی نے، میرے آقا دے لاڈلے وی نے، میرے آقا دے پیارے وی نے، آمینہ دے لال نے دنیا دے اندر بڑے اعزاز فرمائے، انہاں نوں بڑے تمغے عطا فرمائے۔ میرے بھائیو توجہ فرمانا، صحیح بخاری دی حدیث ہے، اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ تشریف فرمانے، نبی علیہ السلام تو السلام نے فرمایا، لوگو پیار نال محبت نال، آقا علیہ السلام نے فرمایا، اللہ دے پیغمبر نے فرمایا، آمینہ دے لال نے فرمایا، میرے نبی نے فرمایا، میرے دنیا دے اندر دو خوبصورت پھولنے، بڑے حسین و جمیل پھولنے، آقا کیڑے؟ فرمایا الحسن والحسین۔ میرے آقا کدی کدی حسین نو پھول کر کے پکار دے، میرے پیارے بیٹے کر کے پکار دے، کدی حضرت حسین بڑے لاڈ نال پیار نال محبت نال آواز مار دے، آقا علیہ السلام نے اتنا زیادہ پیار کر دے، اتنا زیادہ محبت کر دے۔ میرے آقا جمعہ دا خطبہ دے رہے نے، جمعہ دا خطبہ ہے، تے آقا علیہ السلام دے جان سار سامنے بیٹھے نے، اللہ سانو ساریاں نو او جگہ دی حاضری نصیب فرما دے، آمین کہہ دیو۔ اللہ سانو ساریاں نو مکہ وی دکھا تے مدینہ وی دکھا، او مکہ وی آلا ہے تے مدینہ وی آلا ہے۔ آقا نے فرمایا، میرے مدینے اندر بدتی رہ سکدا، اچھی بولو بدتی رہ سکدا، بولیا کرو۔ میرے نبی نے فرمایا، میرے مدینے اندر منافق رہ سکدا، آقا کیوں؟ میرے نبی نے فرمایا، اگ دے اوپر جدو لوہے نو گرم کیتا جائے میل الگ ہو جاندی ہے، خالص الگ، اس طرح میرا مدینہ منافقیاں نو بدتیاں نو الگ کر دیندا ہے، موحداں نو الگ کر دیندا ہے، اے خاصیت میرے شہر دی، میرے مدینے دی۔ اللہ مدینے والی زندگی نصیب فرما، آمین کہہ دیو۔ اللہ سانو سارے مدینے دی حاضری نصیب فرما، مدینہ مسجد نبوی ہے۔ آمینہ دلال علیہ الصلات والسلام خطبہ جمعہ ارشاد فرما رہے نے، کنا اعلی نظارہ ہوئے گا جدوں آمینہ دلال خطبہ دین دے ہون گے تے صحابہ سن دے ہون گے، کنی پیاری مجلس ہوئے گی جدوں نبی دے جانسار خطبہ سن دے ہون گے تے میرے آقا خطبہ دین دے ہون گے۔ تے اس طرح خطبہ دیندیاں میرے آقا دی نظر باہر پئی نا سین وال، صحابہ بیٹھے نے، ظاہر ہے جڑے سامعین ہوندے نے انہاں دی نظر اگے نوں ہوندی ہے۔ اللہ دے نبی نے خطبہ بند کیتا تے میرے نبی ممبر تو اترے، صحابہ حیران نے، اج تک ایہو جا موقع آیا نہیں، ایہو جا لمحہ نہیں آیا، آقا ممبر تو اٹھے نے، ممبر تو تھلے آ گئے نے،
میرے آقا علیہ السلام صفاں چوں گزردے ہوئے جا رہے نے، صحابہ بیٹھے نے، میرے نبی سین دے اندر گئے تے دو کم سن بچے چھوٹے چھوٹے، ایک حسن ایک حسین، سرخ رنگ دے چولے پائے نے، کمیزاں انیاں لمبیاں نے، اڑ اڑ کے ڈگ دے پے نے۔ میرے آقا نے دونوں نوں اٹھا لیا، آقا لے کے آئے، ایک نو منبر تے ایدھر بٹھا لیا، ایک نو ایدھر بٹھا لیا۔ میرے نبی فرماندے نے ایوہ الناس، لوگوں، سارے صحابہ متوجہ ہو گئے، لوگوں جنہیں جنت دے شہزادے ویکھنے ہون میرے حسن تے حسین نو ویکھ لو۔ اے جنت دے شہزادے نے تے جنت دے اندر نوجواناں دے سردار ہون گے، نوجواناں دے سردار ہون گے۔ حسن حسین رضی اللہ تعالی عنہ تے میرے آقا نے بٹھا کے پڑھکی پڑھیا، انما اموالکم و اولادکم فتنہ، مال تے اولاد بندے واسطے ازمائش ہندی ہے، اللہ زیادہ مال دے وے تے پھر بھی سمجھ کے قدم رکھنا چاہیے، اگر اولاد حسین و جمیل ہو جائے، اگر اولاد زیادہ ہوئے نا تے بندے نو ماں نہیں کرنا چاہیے، نعمتاں اودیاں نے، اودی مرضی جدو مرضی بھلا لوے، ماں تے فخر نہیں کرنا چاہیے۔ میرے آقا نے فرمایا اللہ دیاں مرضیاں اللہ ان دونوں چیزاں دی وجہ تو بندے نو آزماندا ہے۔ آقا علیہ السلام کتنا زیادہ پیار کر دے اپنے حسین رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہا ایک خیمے دے اندر تشریف فرمانے، اللہ دے نبی دے نال سفر تے جا رہے نے، خیمے لگے ہوئے نے، میرے آقا اس طرح کر کے رون لگا رہے، چکر لگا رہے نے، ایک خیمے دے اندر رون دی آواز آندی پئی ہے۔ میرے نبی نے فرمایا پتہ کرو کون روندا پیا ہے، کون پریشان ہے، کون غم صدائے۔ میرے نبی دے اشارہ نے پتہ کیتا، اللہ دے نبی جی تواڈی لخت جیگر سیدہ طیبہ مطہرہ فاطمہ تو زہرا سب کہو رضی اللہ تعالی رضی اللہ تعالی عنہا، انہاں دے بیٹے حسن تے حسین روندے پے نے۔ میرے نبی نے فرمایا آپ اگے ہوئے، فرمایا بیٹی بچے کیوں رو رہے نے؟ اللہ دے نبی جی پانی دا ایک قطرہ نہیں ہے گا، ایک گھٹ پانی نہیں ہے گا، پیاس دی وجہ تو بل کرے نے، پیاس دی وجہ تو روندے پے نے۔ میرے نبی نے پتہ کروایا، سارے خیمیاں چوں پتہ کروایا پر پانی نہیں ملیا۔ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا فاطمہ رضی اللہ تعالی رضی اللہ تعالی عنہا، فاطمہ بچہ پکڑانا۔ میرے آقا علیہ السلام نے اپنی گود دے اندر حضرت حسن نو پکڑے آئے نا، اللہ دے نبی حضرت حسن دا منہ کھول دے نے، منہ کھولن دے بعد اپنی زبان حسن دے منہ دے اندر پاندے نے تے بچہ انج چنگدا جیویں فیڈر بچہ چنگدا ہوندا ہے، اس طرح چوسیا تے حسن چپ ہو گئے۔ میرے نبی نے فرمایا حسین نو پکڑا ہونا، حسین نو ہتھیلیاں اندر رکھے۔ میرے آقا نے اپنی نبوت والی زبان جیڑی ہے، طیبہ مطہرہ زبان جیڑی ہے، اعلیٰ تے افضل زبان جیڑی ہے، انبیاء نال سب تو افضل نبی دی زبان جیڑی ہے، حق بات کہن والی زبان جیڑی ہے، کائنات اندر سب تو محبوب ترین زبان جیڑی ہے۔
اللہ ذل جلال دی پیاری زبان جڑی ہے حضرت حسین دے منہ اندر پائی, حضرت حسین وی چوسنا شروع کر دیندے نے, دونوں بچے خاموش ہو گئے چپ ہو گئے. میرے نبی نے فرمایا صحابیوں میں انہاں نال محبت کرنا, تسی انہاں نال پیار کریو, جڑا انہاں نال پیار کرے گا وہ اللہ نال محبت کرے گا, جڑا انہاں نال بغض رکھے گا وہ میرے نال بغض رکھے گا, جڑا میرے نال بغض رکھے گا وہ اللہ نال بغض رکھے گا. میرے آقا نو انہاں سے زیادہ پیار ہے. حضرت حسین سبق رضی اللہ تعالی, چھوٹی جی عمر ہے, اجے زیادہ لمبی عمر نہیں ہوئی, تے اپنے نانا جی کو لان کے بہ جاندے, نانا جی اللہ دے رسول چولی چ بٹھا لیں دے, اے دسو اج کیڑا قرآن نازل ہویا ہے, اج کیڑیاں ایتاں یاد نازل ہوئی ہیں, اج جبریل کی کہہ گئے نے. میرے آقا نالے متھا چوم دے, نالے سینے نال لاندے, نالے کی آندے سیدونا سیدونا, میرا بھی سردار ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالی, سیدن سیدن اے سردار ہے سردار ہے. اجے چھوٹی جی عمر سی تے حضرت حسین نے پورا قرآن مکمل حفظ کر لیا سی. اللہ نے اعزاز عطا فرمایا. ایک دن آقا علیہ السلام نماز پڑھا رہے نے, تے نماز شروع ہوئے, بچے سی کھیلتے کھیلتے صفاں دے وچوں ہوندے ہوندے نا, تے آقا علیہ السلام دے کول پہنچ گئے, تے میرے آقا سجدے اندر پئے نے, اللہ دے رسول نے گردن تو پکڑ لیا, نماز دی حالت اندر نا گردن تو پکڑ لیا, کینو حضرت حسین رضی اللہ تعالی گردن تو پکڑ لیا. میرے آقا رکوع کردے نے ہاتھ اوتھے ہی, سجدہ کردے نے ہاتھ اوتھے ہی, میرے آقا قیام کردے نے ہاتھ اوتھے ہی, کیوں؟ اے میرا بچہ صفا اندر دوڑے گا گھومے گا, ایویں کسی صحابی دے دل چ نہ جائے کہ میری نماز خراب ہوئی ہے. میرے آقا نے نماز فارغ ہون تک اپنے نواسے نو چھڈیا, اے نہیں آکھے ہم بچے کیوں آندے نے مسجد. ساڈے کئی ساتھیاں دا ذہن ہے نا, بچے آ جانا مسجد, پتہ نہیں انہوں نے کیوں غصہ چڑھ جاندا ہے. مسجد دے اندر صحابہ اکرام اپنے بچیاں نو لے کے آندے, جب تک بچہ بالغ نہیں ہوندا, جنی دفعہ مرضی اگوں دی گزر جائے نماز ٹوٹ دی, نماز خراب نہیں ہوندی. بچے مسجد دے اندر کھیلن کودن دوڑن کوئی گناہ نہیں, بچیاں نو لے کے آیا کرو مسجد دے اندر, جس طرح جب باپ کرے گا کل نو بیٹا دیکھ کے اس سے طرح ہی کرے گا. اگر تو مسجد نہیں لے کے آئے گا تے بیٹے نو نہیں پتا چلنا نماز دا طریقہ کی ہے. اپنی اولاداں نو لے کے آیا کرو, اللہ توفیق نصیب فرمائے. میرے بھائیو ایک دن آقا علیہ السلام نماز پڑھا رہے نے, حضرت حسین دوڑے ہوئے آئے, کھیلتے کھیلتے نہ باہروں دوڑے آئے صفاں دے وچوں دی صحابہ دے اتوں دی لنگدیا میرے آقا دے آ کے نا, جس طرح بندہ سجدے دی حالت چ ہوندا ہے تے گردن نیویں ہوندی ہے, میرے آقا علیہ السلام دی گردن تے پیر رکھیا, رکھ کے دے اتنے بہ گئے. جویں ایک بچہ کہندا میں سواری بنائی میں گھوڑا بنایا, اتنے آ کے بیٹھ گئے. دیکھو میرے مصطفیٰ دا پیار کنا ہے. آمینہ دے لال جناب محمد, بولیو نا کہ گناہ نہ ہو جائے. صلی اللہ علیہ وسلم نے ویکھیا میرا نواسا حسین میری کمر تے بیٹھ گیا ہے, اللہ دے نبی تسبیح پڑھتے جا رہے نے پڑھتے جا رہے نے, حضرت حسین اتنے بیٹھے ہوئے نے, میرے نبی سر نہیں اٹھا رہے. اتنا لمبا سجدہ کیتا, صحابہ بھی سجدے دے اندر, ہو سکتا ہے گمان کردے ہون کہ اللہ دے نبی دی روح پرواز تے نہیں ہو گئی. اتنا لمبا سجدہ, اللہ دے نبی اپنا سر نہیں اٹھا رہے, اپنی مرضی نال حسین نیچے اترے تے میرے آقا نے سجدے تو
سر اٹھایا نماز تو فارغ ہوئے صحابان نے فدا ابی و امی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ دے نبی جی اتنا لمبا سجدہ آج تو پہلے نہیں کیتا وجہ کی معاملہ کیے میرے نبی نے فرمایا کوئی وحی نازل نہیں ہوئی کوئی حکم نازل نہیں ہویا میرے صحابہ میری کمر تے حسین آ کے بیٹھ گیا تے میرے دل نے گوارا نہیں کیتا میں اپنا سر اٹھاواں ہو سکتا میں سر اٹھاندا بچہ گر جاندا کوئی چوٹ لگ جاندی آپ نے فرمایا میں انہاں نال محبت کرنا اے میرے نال محبت کر دے نے اللہ دے نبی نے حسین دی وجہ تو نماز لمبی کر لئی حسین دے پیار دی وجہ تو سجدہ لمبا کر لیا حسین نال محبت دی وجہ تو آپ نے سجدہ لمبا کر لیا میرے بھائیوں آمنہ دلال جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نو ایک صحابی دعوت تے بلان دینے توجہ فرمانا ذرا میرے نبی دی دعوت کی تھی اللہ دے نبی نے فرمایا دعوت کریا کرو دل اندر پیار بڑھ دے محبت بڑھ دیے ایک دوجہ نو کھانا کھلایا کرو اللہ برکت نازل فرمان دائے کسے صحابی نے دعوت کی تھی تے میرے آقا دعوت خان واسطے جا رہے نے چلدیاں چلدیاں اللہ دے نبی گلی چوں گزرے تے آپ دی نظر پئی حضرت حسین سبقہ رضی اللہ تعالی رضی اللہ تعالی عنہ تے نظر پئی تے بچیاں دے وچ نہ کھیل دے پئے نے دوروں ویکھیا بھی نانا جی آ رہے نے میرے نانا جی آ رہے نے بچے نوں ڈر ہوندا نا کوئی وڈا سیاں آ جائے نا گھر دا جی یا بچہ چھپ جاندا ہے یا کوشش کرے گا کہ میں ایدے ہاتھ نہ ہی آواں کدے مینوں چھڑکن نہ غصے نہ ہون یا پیار نہ بھج کے قریب چلا جاندا ہے میرے آقا نے دوروں دیکھے آ کہ میرا نواسا حسین کھیلدا پیا رضی اللہ تعالی عنہ تے آقا علیہ السلام آستہ آستہ قریب گئے جویں جویں میرے آقا لاگے ہوندے نے حسین پیچھے پیچھے ہوندے جاندے نے اللہ دے رسول ہور اگے ہوئے حضرت حسین ہور پیچھے ہو گئے اللہ دے رسول تیز ہو گئے حضرت حسین پیچھے نو تیز ہو گئے میرے آقا نے میں اج حدیث پڑھ لیا سی میرے آقا نے دوڑ لا دیتی تے پیارے حسین نے اگے دوڑ لا دیتی حضرت حسین آدھے نانا جی پھڑو ہاں مینوں ذرا میرے آقا فرما دے ہوں میں پھڑاں گا حسین اس طرح گھوم دے پے نے حضرت حسین دوڑاندے نے میرے آقا پیچھے پیچھے دوڑ دے پے نے حضرت ادھر جاندے نے بچیاں دے کدی کھبے پاسے جاندے نے میرے آقا مگر مگر دوڑ دے نے صحابہ ویندے نے میں کہنا صحابہ کی ویندے نے اللہ ذوالجلال ویندا ہوئے گا اللہ کنا راضی ہوندا ہوئے گا کہ انہاں نال میرے پیغمبر نو کنا پیارے تے انہاں نو میرے پیغمبر نال کنا پیارے میرے آقا نو آندے نے حسین آندے نے نانا جی اج پتا لگ جانا پھڑ کے دکھاؤ نا میرے آقا فرماندے حسین اج میں تینوں پھڑاں گا سرور صحابہ ویکھ دے جا رہے نے مسکران دے جا رہے نے میرے آقا نے دوڑ تیز کر دیتی آخر گھومدیا میرے نبی نے بازو تو پکڑ لیا میرے آقا فرمایا حسین سنا میں پکڑیا کہ نہیں بازو تو پکڑ کے اللہ دے نبی نے سینے نہ لایا تے میرے نبی نے منہ تو بوسا لیا تے میرے صحابہ نو فرمایا میرے صحابہ میں انہاں نال محبت کرنا واں تے جیڑا انہاں نال پیار کرے گا اللہ او دے نال محبت کرے گا انما اے کون ہستیاں نے اے کون لوگ نے اے پاک لوگ نے پکیزہ لوگ نے عظمت والے شان والے مقام والے انی عظمت والے اللہ ذوالجلال نے قرآن چ کہنا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا اللہ
ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾਕ ਆਖਿਆ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਕੀਜ਼ਾ ਆਖਿਆ ਹੈ। ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਣਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਇਬਨੇ ਖਤਾਬ ਸਭ ਕਹੋ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਕਹੋ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉੱਚੀ ਕਹੋ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ, ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬੇਟੇ ਨੇ ਨਾਮ ਹੈ ਅਬਦੁੱਲਾ। ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ? ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ, ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ? ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤਿੰਨ ਨਾਮ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਬੜੇ ਹੀ ਪਿਆਰੇ ਨੇ। ਕਿੰਨੇ ਨਾਮ? ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ, ਕਿੰਨੇ ਨਾਮ? ਤਿੰਨ ਨਾਮ ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਅਬਦੁੱਲਾ, ਦੂਸਰੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਅਬਦੁਲਰਹਿਮਾਨ, ਅਤੇ ਤੀਸਰੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਹਾਰਸ, ਹਜ਼ਰਤ ਹਾਰਸ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ, ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ। ਤਿੰਨ ਨਾਮ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਬੜੇ ਪਿਆਰੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਦੀਨ ਨਾਲ ਮੁਹੱਬਤ ਦੀ ਤੋਫੀਕ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਏ। ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਔਰ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਸਭ ਕਹੋ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ, ਬੜਾ ਦਿਲਚਸਪ ਵਾਕਿਆ। ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਮੇਰੇ ਵੱਲ ਰੱਖੋਗੇ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਦਿਲ ਨੂੰ ਸਕੂਨ ਆਏਗਾ, ਸਮਝ ਆਏਗੀ। ਇਹ ਇੱਕੋ ਜਿੰਨੀ ਉਮਰ ਹੈ, ਤਕਰੀਬਨ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੀ ਫਰਕ ਹੈ। ਇਹ ਬਾਹਰ ਖੇਡਦੇ ਪਏ ਨੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਅਤੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਬੇਟੇ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਦੇ, ਔਰ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬੇਟੇ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਦੇ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ। ਇੱਕ ਦਾ ਬਾਪ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਜਵਾਈ ਹੈ ਅਤੇ ਇੱਕ ਦਾ ਬਾਪ ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਸੁਸਰ ਹੈ, ਰਿਜ਼ਵਾਨੁੱਲਾਹ ਅਲੈਹਿਮ ਅਜਮਾਈਨ। ਮੇਰੇ ਭਾਈ, ਉਹ ਖੇਡਦਿਆਂ ਖੇਡਦਿਆਂ ਨਾ ਲੜ ਪਏ ਆਪਸ, ਬੱਚਿਆਂ ਲੜਾਈ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਗੌਰ ਕਰਿਓ, ਜ਼ਰਾ ਤਵੱਜੋ ਕਰਿਓ। ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਕਦੋਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ? ਜਦੋਂ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਖਲੀਫਾ ਸਾਂ, ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ। ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ, ਮੇਰੇ ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਹੁਕਮਰਾਨ, ਮੇਰੇ ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ, ਮੇਰੇ ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਮਸ਼ਵਰਾ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਦਿੰਦੇ, ਅੱਲਾ ਕੁਰਾਨ ਬਣਾ ਕੇ ਨਾਜ਼ਲ ਫਰਮਾ ਦਿੰਦਾ। ਮੇਰੇ ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬਾਰੇ ਆਕਾ ਅਲੈਹਿਸ ਸਲਾਮ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ, ਮੇਰੇ ਬਾਅਦ ਅਗਰ ਕੋਈ ਨਬੀ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਅੱਲਾ ਉਮਰ ਨੂੰ ਨਬੀ ਬਣਾਉਂਦਾ। ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣੀ, ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਐਵੇਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾ ਕਰ, ਤੂੰ ਵੀ ਮੇਰਾ ਗੁਲਾਮ ਤੇ ਤੇਰਾ ਖਾਨਦਾਨ ਵੀ ਗੁਲਾਮ। ਤੇ ਗੁਲਾਮ ਦਾ ਲਫਜ਼ ਬੋਲਣਾ ਬੜਾ ਐਬ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਅਰਬ ਦੇ ਅੰਦਰ, ਆਜ਼ਾਦ ਤੇ ਗੁਲਾਮ ਦਾ ਬੜਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਨੇ ਸੁਣਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਗੁੱਸਾ ਚੜਿਆ, ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਵੀ ਗੁੱਸਾ ਚੜਿਆ। ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਗੁਲਾਮ ਕਿੱਥੋਂ ਆ? ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਦੱਸ ਤੇਰੇ ਅੱਬਾ ਜਾਣ ਮੇਰੇ ਨਾਨਾ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਜੇ ਮੰਨਣਾ ਤੇ ਤੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਔਲਾਦ ਹੈ, ਜੇ ਬਾਪ ਗੁਲਾਮ ਹੈ ਤੇ ਬੇਟਾ ਵੀ ਗੁਲਾਮ ਹੈ, ਤੂੰ ਹੀ ਗੁਲਾਮ, ਤੇਰਾ ਬਾਪ ਵੀ ਗੁਲਾਮ, ਅਸੀਂ ਸੈਯਦ ਜ਼ਾਦੇ, ਅਸੀਂ ਆਲੇ ਰਸੂਲ। ਲੜਾਈ ਹੋਈ ਜਦੋਂ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਗੁਲਾਮ ਬੋਲਿਆ ਤੇ ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਰੋਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਰੋਂਦਿਆਂ ਰੋਂਦਿਆਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਅੱਬਾ ਜਾਨ ਕੋਲ ਚਲੀ ਗਈ। ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਕਹਿ ਦਿਓ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ, ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਹੋ। ਅਬਦੁੱਲਾ ਬਿਨ ਉਮਰ ਆਂਦੇ ਨੇ, ਅੱਬਾ ਜੀ, ਅੱਜ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਤੇਰਾ ਅੱਬਾ ਵੀ ਗੁਲਾਮ, ਤੂੰ ਵੀ ਗੁਲਾਮ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਗੁਲਾਮ ਜੇ। ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣੀਆਂ, ਆਪਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਅਬਦੁੱਲਾ ਇਹ ਦੱਸਣਾ, ਤੈਨੂੰ ਹੁਸੈਨ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਕਹੀਆਂ ਨੇ? ਹਾਂ ਬਾਜੀ, ਮੈਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਕਹੀਆਂ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਕੰਨ ਨਾਲ ਸੁਣੀਆਂ ਨੇ। ਹਾਂ ਬਾਜੀ, ਮੈਂ ਕੰਨ ਨਾਲ ਸੁਣੀਆਂ ਨੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਚੱਲ ਆ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਾਜ਼ੂ ਪਕੜ ਲਿਆ, ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਲੱਭਦਿਆਂ ਲੱਭਦਿਆਂ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ
رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حسین لب لیا، حضرت عمر فرماندے نے اے پیارے حسین مینو یہ گل دسنا، میرے بیٹے نو تو یہ گل آکھیے تیرا باپ غلام، تیرا باپ بھی غلام تو بھی غلام۔ حضرت حسین فرماندے نے ہاں میں گل آکھیے تسی بھی غلام تاڈا بیٹا بھی غلام، اے میں گل آکھیے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت حسین دا بازو پکڑ دے نے، بازو پکڑ کے آندے نے بیٹا جا میرے نال، نال لے کے آ رہے نے۔ عبداللہ بن عمر دا بازو بھی پکڑے آئے، اپنے بیٹے دا بازو بھی پکڑے آئے، حسین دا بازو بھی پکڑے آئے، لے کے آ رہے نے۔ چلدیاں چلدیاں عائشہ اماں جی، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا حجرہ اماں جی عائشہ روضہ الرسول، اللہ سب نو زیارت نصیب فرما۔ او جنت دا ٹکڑا جے تڑپ رکھیا کرو، جنت دا ٹکڑا اے، اللہ جتے حوض کوثر نے سانو سب نو زیارت نصیب فرما، آمین کہہ دیو۔ اوتھے لے کے آ گئے اس طرح اللہ دے نبی دے پیارے پیارے صحابی عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس طرح حضرت حسین نو کھڑا کیتا، ادھرلے پاسے اپنے بیٹے عبداللہ نو کھڑا کیتا۔ حضرت حسین نو فرماندے نے اے بیٹے حسین آج سامنے قبر کی دیئے روزہ کی دائے۔ حضرت حسین فرماندے نے میرے نانا جان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا روزہ مبارک، آپ دی قبر مبارک، آپ دا گھر مبارک، آپ دی جگہ مبارک، آپ دا سونا مبارک، آپ دا قبر اندر لیٹنا مبارک، میرے نانا جان دی قبر۔ عمر فرماندے نے حسین پتہ ہی میں کیوں ایتھے لے کے آیا۔ عبداللہ بن عمر دل چ خیال کردے ہون گے میرے ابا جان حسین نو چڑکن گے یا غصے ہون گے کہ سانو غلام کیوں آکھے ہیں، لیکن ایتھے تے معاملہ ہی الٹے۔ عمر فرماندے نے پکی گل ہے قبر تیرے نانا دی تے ساڈے پیغمبر محمد الرسول اللہ، کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم دی قبر ہے۔ ہاں عمر جی اے میرے نانا جان دی قبر ہے۔ فرمایا ایک قبر دے کوڑ کھڑا ہو کے ایک میرے نا وعدہ کرنا۔ پیارے حسین فرماندے نے امیر المومنین جی کیڑا وعدہ کرانا چاہندے جے، آ میرا بیٹا عبداللہ بھی کھڑا ہے، عمر بھی کھڑا ہے، تے حسین تم بھی کھڑا ہے، آج ایک میرے نا وعدہ کرنا، روضہ رسول تے میں تا لے کے آیا تینوں، اے جگہ پاکیزہ تے پاک تے اچھی تے اعلیٰ تے افضل جگہ ہے، اس جگہ تے میں لے کے آیا، آج میرے نا ایک وعدہ کرنا۔ عمر جی کی وعدہ کرنا ہے؟ حضرت عمر فرماندے نے رضی اللہ تعالیٰ، پڑھ لیا کرو رضی اللہ تعالیٰ، رضی اللہ تعالیٰ نو فرماندے نے حسین آج نانے کو لکھ وعدہ کرنا، نانے دی قبر دے سامنے وعدہ کرنا، کل قیامت والا دن ہوئے گا اللہ دے دربار دے اندر عمر دی حسرت ہے کہ اللہ دے نبی دے سامنے، اللہ دے دربار دے اندر اللہ دے نبی دے سامنے اے جملہ کہہ دے وی عمر ساڈا غلام سی تے عمر دا بیٹا بھی غلام سی، اے گل کہہ دے وی اللہ ذل جلال دی قسم اے مینوں اینی خوشی ہوئے گی، اینی خوشی ہوئے گی۔ تے اوتھے گل کہہ دے نانا جی میں عبداللہ بن عمر نو آکھیا سی تو وی میرے نانے دا غلام اے، تیرا باپ وی میرے نانے دا غلام اے، تے تیرے باپ نے میں میرے نانے دی غلامی چ زندگی بسر کیتی ہے، ایک قیامت والے دن گل تو کر دیوی اللہ ساڈے بیڑے پار فرما دے گا۔
ਇਹ ਗੱਲ ਤੂੰ ਕਹਿ ਦੇਵੀਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਬੇਟਾ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਲਾਮ, ਅਸੀਂ ਕੱਲ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗੁਲਾਮ, ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਗੁਲਾਮ ਆਖਿਆ ਏ, ਮੈਂ ਫਖਰ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨਾ ਵਾ। ਉਮਰ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਗੁਲਾਮ ਏ, ਉਮਰ ਵੀ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਸਰਦਾਰ ਆਂਦਾ ਏ, ਤੇ ਉਮਰ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਨੇ ਦਾ ਵੀ ਗੁਲਾਮ ਏ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ। ਮੈਂ ਇਸ ਬਾਤ ਨੂੰ ਫਖਰ ਨਾ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਨਾ ਵਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਗੁਲਾਮ ਆਖਿਆ ਏ, ਅੱਲਾ ਸਾਡੇ ਬੇੜੇ ਪਾਰ ਫਰਮਾ ਦੇਗਾ। ਔਰ ਗੌਰ ਕਰਨਾ, ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਨਾ, ਸੈਯਦਨਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾ ਹੋ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਨੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਬਕਰ ਸਿੱਦੀਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾ ਹੋ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਨੂੰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਪਿਆਰੇ ਹੁਸੈਨ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਚੱਕਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਸੰਗਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਚਾਹੀਦੀ ਹੋਏ ਬਿਲਾ ਝਿਜਕ ਤੂੰ ਮੰਗ ਲਿਆ ਕਰ, ਅਬੂ ਬਕਰ ਕਦੀ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਜਵਾਬ ਨਹੀਂ ਦੇਵੇਗਾ। ਤੇ ਬੇਟੇ ਜੇ ਅਗਰ ਤੈਨੂੰ ਝਾਕਾ ਆ ਜਾਵੇ, ਜੇ ਚੱਕਦਿਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਨਾ ਮੰਗੇ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਨਾਨੀ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆ ਕਰ। ਕਿਹੜੀ ਨਾਨੀ? ਕੌਣ ਏ ਅਦੋ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਨਾਨੀ? ਕੌਣ ਏ? ਅੰਮਾ ਜੀ ਆਇਸ਼ਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ। ਅਬੂ ਬਕਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਚਾਕਾ ਜਾਏ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੀ ਨਾਨੀ ਅੱਗੇ ਗੱਲ ਦੱਸ ਦਿਆ ਕਰੀ, ਤੇਰੀ ਨਾਨੀ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ ਦੇਗੀ, ਮੈਂ ਕਦੀ ਵੀ ਇਨਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗਾ। ਅੱਲਾ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਫਰਮਾਇਆ ਮੁਹੰਮਦੁਰ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਵੱਲਜ਼ੀਨਾ ਮਾਹੂ ਅਸ਼ਿਦਾਉ ਅਲਲ ਕੁਫਾਰੇ ਰੋਹਮਾ ਉਬੈਨਹੁਮ ਤਵੱਜੋ ਕਰਨਾ, ਰੋਹਮਾ ਉਬੈਨਹੁਮ, ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਜ਼ਰਾ ਸਾਰੇ ਕਹੋ ਰੋਹਮਾ ਉਬੈਨਹੁਮ। ਕਿਹੜਾ ਜ਼ਾਲਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਦਾ ਆਪਸ ਚ ਦੁਸ਼ਮਨ ਸੀ? ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਆਂਦਾ ਰੋਹਮਾ ਉਬੈਨਹੁਮ, ਉਹ ਤੇ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਉਨਸ ਰੱਖਣੇ ਵਾਲੇ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਸਭ ਕਹੋ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ, ਕਹਿ ਦਿਓ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ ਨਾ ਵਾਜ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤਬਲੀਗ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਾਫੀ ਲੋਕ ਜਮ੍ਹਾਂ ਨੇ। ਤਬਲੀਗ ਕਰਦਿਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਨਾ ਇੱਕ ਬਾਹਰੋਂ ਬੰਦਾ ਆਇਆ ਤੇ ਆਣ ਕੇ ਆਂਦਾ ਅਯੂਹਲ ਅਲੀ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ, ਐ ਅਲੀ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਹੈ ਮੇਰਾ। ਇਹ ਮਜਲਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਵੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ, ਉਮਰੇ 8 ਸਾਲ। ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਬੋਲੋ, ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ? 8 ਸਾਲ ਉਮਰ ਏ। ਇਹ ਵੀ ਸੁਣ ਰਹੇ ਨੇ ਬੰਦਾ ਕੇ ਆਂਦਾ ਅਲੀ ਇਹ ਦੱਸੋ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਕਲਮੰਦ ਬੰਦਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ, ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਿਆਣਾ ਬੰਦਾ, ਅਕਲਮੰਦ ਬੰਦਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ? ਹਜ਼ਰਤ ਅਲੀ ਸਭ ਕਹੋ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਅਨਹੋ, ਮੈਂ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤਰਤੀਬ ਅੱਲਾ ਨੇ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਏ, ਜਿਹੜੇ ਦਰਜੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਰੱਖੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਅੰਦਰ ਕਮੀ ਬੇਸ਼ੀ ਕਰ ਸਕਦੇ? ਜਿਹੜਾ ਮਕਾਮ ਅਬੂ ਬਕਰ ਦਾ ਕਿਸੇ ਸਹਾਬੀ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਉਮਰ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਲੇ ਕਿਸੇ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਉਸਮਾਨ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵਾਲੇ ਕਿਸੇ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਅਲੀ ਉਲ ਮੁਰਤਜ਼ਾ ਦਾ, ਇਹ ਵੰਡ ਤਫਰੀਕ ਕਿੰਨੇ ਕੀਤੀ ਏ? ਬੋਲੋ ਕਿੰਨੇ ਕੀਤੀ ਏ? ਅੱਲਾ ਨੇ ਕੀਤੀ ਏ। ਅੱਲਾ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਦੀ ਕਸਮ ਏ ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ, ਮੈਂ ਬਰਮਲਾ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਔਲਾਦੇ ਅਲੀ ਆਲੇ ਰਸੂਲ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਕਹਿੰਦਾ, ਉਹ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਹੀਂ। ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਅਬੂ ਬਕਰ ਉਮਰ ਉਸਮਾਨ ਨਾਲ ਵੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਮੁਸਲਮਾਨ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ। ਇਹ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਅਜ਼ਮਤ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਏ,
اور میرے آقا دی زبان چوں جڑی شان نکلی ہے اے کنے کڑوائی ہے؟ کیوں میرے آقا نے کی فرمایا؟ ایک دن میرے آقا علیہ السلام دے کوئی صحابہ آ گئے تے آ کے آندے نے یا رسول اللہ، یار سارے کیا کرو صلی اللہ ہو، آقا تہاڈے کول ایک صحابی ابو ہریرہ، کی نا ہے؟ اچھی بولو کی نا ہے؟ ابو ہریرہ کینوں کیا جاندہ ہے؟ انہاں دا نام کی سی؟ ابو ہریرہ دا نام کی سی پتا ہے؟ کسی نے نہیں پتا، حضرت عبد الرحمن، انہاں دا نام کی سی؟ اچھی بولو کی نام سی؟ عبد الرحمن نام سی، تے انہاں نے ایک دو بلیاں رکھیاں، بلیاں، تے آقا علیہ السلام نے ویکھ کے انہاں نوں آکھیا یا ابا ہریرہ، ہریرہ بلی نوں کیا جاندہ ہے؟ بلیاں دے باپ، بلیاں دے باپ، انہاں نوں اللہ دے رسول دے انہیں لفظ پسند آئے، انہیں لفظ پسند آئے، انہاں مڑ کے کدی نہ سدے ہی نہیں سی، جنوں دستے سی کہندے میرا نا ہے ابو ہریرہ، کیوں؟ میرے مصطفیٰ نے مینوں پیار نال کیا سی یا ابا ہریرہ، اے بلیاں دے باپ، مینوں اے لفظ انہیں پسند ہے، اج تو بعد لوگ مینوں ابو ہریرہ دے نام نال یاد کرن گے، اے مصطفیٰ نال پیار ہے نا، نام سی انہاں دا عبد الرحمن الدوسی رضی اللہ تعالی عنہ۔ حضرت ابو ہریرہ جیڑی گل آقا علیہ السلام نے کرنی لکھ لینی، جیڑی گل کرنی لکھ لینی، کوئی صحابہ آ کے آندے نے اللہ دے رسول اسی ایک سوال لے کے آئے ہیں، جیڑی گل کردے جی ابو ہریرہ لکھ لیندے نے اور او وحی بن جاندی ہے، او حدیث بن جاندی ہے، کدی بندہ غصے چ ہوندا ہے، کدی بندہ ناراض ہوندا ہے، کدی بندہ عام حالت چ ہوندا ہے، تے ابو ہریرہ نو کہو جدوں غصہ تہانوں چڑھیا ہوئے آقا تے ادوں گل نہ لکھیا کرے، تے اے ہر گل ہی نوٹ کردا ہے۔ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا واللہ مینوں اس ذات دی قسم ہے جدے قبضے چ محمد دی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ابو ہریرہ تو ہر گل میری لکھیا کر، میں جے غصے چ بھی ہوواں، ناراض بھی ہوواں، غصے دی حالت چ ہوواں، عام حالت چ ہوواں، میں اونی دیر تک اپنی مرضی نہ منہ چوں لفظ کردا ہی نہیں جنی دیر تک میرا رب مینوں اجازت نہیں دے دیندا۔ اور اس بات کی تائید قرآن نے کی، قرآن نے کی تھی، والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى۔ ذوالجلال دا قرآن کہندا ہے میرا نبی اپنی مرضی نال بولدا نہیں، اپنی مرضی نال، میرا نبی اپنی مرضی نال بولدا نہیں، جنی دیر تک میں آرڈر نہ دے دیواں۔ توجہ فرمانا ذرا، حضرت علی المرتضی آواز کر رہے نے تے آواز دے اندر بندہ آندا ہے عقل مند بندہ کیڑا، علی سوال ہے تواڈے سامنے سیاںاں بندہ کیڑا ہے؟ ان آواز سنن والیاں چوں سامعین دے اندروں 8 سال دا بچہ کھڑا ہویا جدا نام حسین رضی اللہ تعالیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آندے نے ابا جی جے گستاخی نہ ہووے اگر مینوں اجازت دیو تے اس بندے نوں میں جواب دیواں۔ او میرے بھائیو، اکثر و بیشتر پڑھیاں دیاں اولاداں وی پڑھیاں ہوندیاں نے، افسراں دیاں اولاداں وی افسر ہوندیاں نے، عقل مند بندیاں دیاں اولاداں وی عقل مند ہوندیاں نے، اے تربیت دا اثر ہوندا ہے۔ میرے پیارے علی فرماندے نے اج بیٹے حسین جواب دینا اس بندے نو، حضرت حسین تیرے میرے سید، تیرے میرے سردار، تیرے میرے رہبر، حضرت حسین قاری قرآن حسین، عظمت قرآن والے حسین، شان حسین، میرے تیرے آنکھاں دا نور حسین رضی اللہ تعالی
انہوں فرمان دینے ابا جی میں اپنے نانا جی کو سنے آئے میرے نانا جی نے ایک گل کئی منو آج بھی یاد ہے ابا جی میرے نانا جی کہنے سی عقل مند بندہ او ہندہ ہے سیانا بندہ او ہندہ ہے آلہ بندہ او ہندہ ہے جڑا ایک کم کرے پیارے علی فرمان دینے کی کم کرے حضرت حسین فرمان دینے ابا جی اینو کنٹرول چ رکھے اینو کنو کنو ابا جی سیانا بندہ اوندا ہے جیڑا زبان تے قابو رکھے زبان چ کنٹرول رکھے اے نہیں ہر گل ہی منہ چوں کر دیتی سیانی اچھی گل کہے سوچ کے بولے میرے علی فرماندے نے میرے پتر نے صحیح جواب دیتا ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالی رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں گالے کر رہا سی جو درجے اللہ نے بنائے نے اسی نہ اندر کمی کوتاہی کر سکتے لیکن اللہ نے حضرت علی نو بڑا ہی دنا بنایا بڑا ہی سیاح بنایا انے کے سیانے انے کے سیانے انے کے فقیر کسے ہور صحابی نو میں دیکھیا ایک بندہ آیا تے آ کے آندہ ہے علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دسو جدوں بندے تے پریشانی آتی ہے دکھ ہوتا ہے مصیبت آتی ہے وہ بندہ کنج محسوس کرے کہ میرے تے اللہ دا عذاب ہے یا اللہ دی آزمائش ہے ایک بندہ کسی مصیبت چے بیماری چے یا کوئی ہور گھر دی پریشانی ہے یا کوئی کسی مصیبت چے پھنس گیا ہے وہ کس طرح محسوس کرے کہ میرے تے اللہ دا عذاب پکڑ ہے میرے تے یا اللہ دی طرفوں آزمائش ہے انہوں کنج پتہ لگے گا حضرت علی المرتضی اللہ حضرت علی جتھے لیٹے نے انہوں دے درجات بلند فرمان فرمان دینے دے گالی سوکھی ہے ایک نا مشکل سوال ہے پوچھنا لاندہ دسو آندے جدو مصیبت آئے لو میرے بھائیو حضرت علی دا قول سن لو اور زندگی واسطے ازما لو حضرت علی فرمان دینے جدو مصیبت آئے جدو پریشانی آئے تینوں پتا چل جائے گا تیرے تے اللہ دی ازمائش ہے یا اللہ دی طرفوں پکڑے کس طرح فرمایا جدوں تیرے تے پریشانی آئے اگر تیریاں نیکیاں چ اضافہ ہو جائے تو اللہ دے قریب ہو جائے نماز دی پابندی سختی نہ کرن لگ پوے نفل و نوافل ادا کر لگ پے نیکی جو تو اگر اگے ود جائے سمجھ لینا اللہ دی طرفوں ازمائش ہے تے جے پہلی نیکی تو پیچھے ہو جائیں تے سمجھ لیں اللہ دی طرفوں پکڑ آ گئی ہے میرے بھائیو اگر مصیبت اندر بندہ اللہ تو دور ہو جائے تے سمجھ لے اللہ دی طرفوں عذاب پکڑے تے جے نیکی جے اضافہ ہو جائے تے سمجھو اللہ دی طرفوں ازمائش ہے کیوں آپ نے فرمایا کیوں نیکی او دی توفیق تو بغیر ہندی تے جے تیرے تے راضی ہوئے گا تے تینوں توفیق دے وے گا جے راضی نہیں ہوئے گا تے توفیق نہیں مل سکدی حضرت حسین سب کہو رضی اللہ تعالی عنہ میرے بھائیو اللہ نے وہ عظمت شان مقام عطا فرمایا آل رسول آل اولاد علی نو اللہ نے وہ مقام عطا فرمایا انہاں دی عظمت قیامت تک برقرار ہے سارے صحابہ میرے مصطفیٰ دے جنتی نے آپس انہاں دا پیار محبت انس اتنا زیادہ کہ قرآن چلا نے انہاں دے پیار نو بیان فرمایا تو میرے بھائیو اللہ ساڈے دل اندر حضرت حسین دا پیار نصیب فرمائے محبت نصیب فرمائے جو سنے سنایا عمل دی توفیق نصیب فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین